بسم الله الرحمن الرحيم ما يعرب به الاسم من الخبر اعلم ان لهما ثلاث حالات احداها يكون معرفتين فان كان المخاطب يعلم احدهما دون الاخر فالمعلوم الاسم والمجهول الخبر فيقال كان زيد اخا عمرو. باب رابع کے ابحاث میں سے پہلا قاعدہ مکمل ہو گیا. پہلا قاعدہ ما یعرف المبتدا من الخبر، اس اصل اور قاعدے کے بارے میں بات کی گئی جس کے ذریعے سے مبتدا کو خبر سے پہچانا جاتا ہے. اگر کلام دو اسم سے مرکب ہو کر بن گیا ہو تو کون سا اسم مبتدا ہونا چاہیے، کون سا خبر ہونی چاہیے، اس کے بارے میں گفتگو مکمل ہو گئی. دوسرا قاعدہ آج ہم شروع کر رہے ہیں ما یعرف به الاسم من الخبر، اس قانون اور قاعدے کے بارے میں بات کریں گے جس کے ذریعے سے اسم کو خبر سے پہچانا جاتا ہے. تو یہ گفتگو بھی گزشتہ گفتگو سے ایک لحاظ سے مربوط ہے، کیونکہ جو نواسخ کا اسم و خبر ہوتا ہے وہ حقیقت میں مبتدا خبر ہے. نواسخ جیسا کہ آپ نے پہلی کتابوں میں پڑھ لیا ہے، نواسخ یعنی وہ افعال اور حروف ہے جو مبتدا خبر پر داخل ہونے کے بعد مبتدا خبر کے اعراب کو مٹا کر اپنے لیے اسم اپنے لیے خبر بناتے ہیں. نواسخ جمع ناسخ ہے، ناسخ اصل میں مٹانے والے کو کہتے ہیں. تو مبتدا خبر کی حیثیت کو ختم کر کے مبتدا خبر کو اپنے لیے اسم اور اپنے لیے خبر قرار دیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں نواسخ. جیسے کہ افعال ناقصہ ہے، حروف مشبہہ بالفعل ہے، افعال مقاربہ ہے وغیرہ. تو اگر دو اسم نواسخ کے بعد واقع ہو اور یہ پتہ نہ چلے کہ ان میں سے کون سا اسم ہے کون سا خبر ہے، تو یہاں پہ بھی گزشتہ گفتگو کی طرح تین حالات ہوتے ہیں. پہلی حالت یہ ہے کہ دونوں معرفہ ہے، نواسخ کے بعد واقع ہونے والے دونوں اسم معرفہ ہے. دوسری حالت یہ ہے کہ دونوں نکرہ ہے، اور تیسری حالت یہ ہے کہ مختلفین ہے، دونوں معرفہ نہیں ہے، دونوں نکرہ نہیں ہے، بلکہ ایک معرفہ ہے ایک نکرہ ہے. بس یہی تین حالات یا تین مسائل جو مبتدا خبر کے پہچاننے کے بارے میں ہم نے بتایا تھا، اسی طرح یہی صورتحال اسم کو خبر سے پہچاننے کے بحث میں بھی پیش آتی ہے، اور اس کے بارے میں بہرحال بحث جو ہے تھوڑا مختلف ہے. سب سے پہلی صورت یا سب سے پہلی حالت یہ ہے کہ دونوں اسم معرفہ ہے، تو اس کے اندر مزید دو صورتیں بنتی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ دونوں معرفہ ہونے کی صورت میں مخاطب دو اسم میں سے ایک کے بارے میں علم رکھتا ہے اور ایک کے بارے میں جاہل ہے. یعنی دونوں اسم ہے تو معرفہ ہے، لیکن مخاطب ان دو اسما میں سے ایک کو جانتا ہے دوسرے کو نہیں جانتا. جیسا کہ یہاں پہ دو مثالیں دی ہے، کان زید اخا عمرین ایک مثال یہ ہے. تو اس مثال میں مخاطب زید کو جانتا ہے لیکن یہ نہیں جانتا ہے کہ عمر کا بھائی ہے. تو اس صورت میں جو اسم مخاطب جانتا ہے اسی کو اسم بنانا ہے، اور جو مخاطب جس کے بارے میں نہیں جانتا اور جو اسم مخاطب نہیں جاننے والا ہے اس کو خبر بنانا ہے. کان زید اخا عمرین کہنا پڑے گا، زید کو کان کا اسم بنانا ہے، اخا عمرین کو خبر بنانا ہے. اور اس کا برعکس بھی ہو سکتا ہے کہ کان اخو عمرین زیدن بھی کہہ سکتے ہیں، اس صورت میں جب عمر کا بھائی ہونا مخاطب جانتا ہے لیکن وہ بھائی زید ہونا نہیں جانتا، تو آپ اس کو خبر دیتے ہیں کان اخو عمرین زیدان، عمر کا بھائی وہی زید ہے. بس یہ پہلی صورت ہے کہ دونوں معرفہ ہونے کی صورت میں مخاطب دو معرفہ میں سے ایک کے بارے میں علم رکھتا ہے دوسرے کے بارے میں جاہل ہے. اب فرق نہیں ہے کہ وہ پہلے اسم کے بارے میں علم رکھتا ہو یا دوسرے کے بارے میں، دونوں صورتوں میں حکم ایک ہے کہ جو اسم مخاطب جانتا ہے اسی کو اسم بنانا ہے، اور جس اسم کے بارے میں مخاطب جاہل ہے اس کو خبر کرا دینا ہے. یہ ایک صورت کا حکم مکمل. دوسری صورت یہ ہے کہ
مخاطب دونوں اسم کو جانتا ہے لیکن دونوں کے آپس میں نسبت سے جاہل ہے، نسبت کو نہیں جانتا یا حکم کو نہیں جانتا ہے. مثلا مخاطب جانتا ہے زید اور قائم دونوں کے بارے میں آگاہ ہے، زید کو بھی پہچانتا ہے اور کوئی کھڑا ہونا بھی معلوم ہے، قائم بھی موجود ہے، لیکن اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آیا کھڑا ہونے والا وہی زید ہے یا کوئی اور بندہ ہے. تو اس صورت میں مزید دو صورتیں بنتی ہیں، اگر مخاطب دونوں اسم کے بارے میں عالم ہو، دونوں اسم کو جاننے والا ہو اور نسبت کو نہیں جانتا ہو، اس کے اندر کی دو صورتیں بنتی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ دونوں معرفہ کے لحاظ سے برابر ہے، رتبے میں برابر ہے، دو اسم معرفہ ہے دونوں رتبے میں برابر ہے، تو اس صورت میں آپ کی مرضی ہے جس کو بھی آپ اسم بنا دے، جس کو بھی خبر بنائے آپ کی مرضی ہے. ایک عارف نہیں ہے، دوسرا غیر عارف بھی نہیں ہے، دونوں برابر ہے، مساوی ہے. تو فانت مخیر ان کہا کہ آپ کی مرضی ہے جس کو بھی اسم بنائے، جس کو بھی خبر بنائے. اس کی دوسری صورت یہ بنتی ہے کہ دونوں اسم معرفہ ہے اور مخاطب دونوں کے بارے میں عالم ہے اور نسبت کو نہیں جانتا، اور دونوں اسم معرفہ کے رتبے میں مختلف ہے، برابر نہیں ہے. اس صورت میں حکم واضح ہے کہ جو اعرف اسم ہے یعنی جو رتبے میں بالا تر ہے اس کو اسم قرار دینا ہے اور رتبے میں کم تر کو خبر قرار دینا ہے، یہ بات واضح ہے. اب یہاں پہ صاحب کتاب نے اس قانون سے ایک صورت کو استثناء کیا ہے کہ ہم نے کہا اگر دو اسم معرفہ ہو اور مخاطب دونوں کو جانتا ہو، نسبت کے بارے میں جاہل ہو اور ایک کا رتبہ بالا تر ہو، تو اسی کو اسم بنانا ہے، جو رتبے میں کم تر ہے اس کو خبر قرار دینا ہے. اما اس قانون سے ایک صورت مستثنا ہے، یعنی اس صورت میں غیر عارف کو اسم بنانا ہے، وہ اس صورت میں ہے کہ اگر ایک اسم اس میں اشارہ ہو اور ہائے تنبیہ کے ساتھ ہو، یعنی اسماء اشارہ ہائے تنبیہ کے ساتھ ہو، تو اس صورت میں یہ قانون جاری نہیں ہوگا، بلکہ اس میں اشارہ کو ہی اسم بنانا ہے اور دوسرے اسم کو خبر بنانا ہے، اگرچہ دوسرا اسم معرفہ کے رتبے میں بالا تر کیوں نہ ہو. جیسے کہ مثال دیا کان حاضہ اخا کا، تو حاضہ معرفہ ہے، اس کا رتبہ کم تر ہے، اخا کا اضافے کی وجہ سے معرفہ ہوا ہے، اس کا رتبہ بالا تر ہے، پھر بھی حاضہ کو اسم کانا قرار دیا، اخاکا کو خبر قرار دیا، کیونکہ زا اس میں اشارہ ہے، اس کے ساتھ ہائے تنبیہ لگ چکی ہے، تو ہائے تنبیہ کے لیے صدارت ہے، یہ پہلے ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ کہہ رہے کہ یہ صورت حال مبتدا ہونے کی صورت میں جاری نہیں ہے، یعنی حاضہ اخاکا کانا حاضہ اخاکا، یہ مثال نواسق میں درست ہے کہ اگر نواسق کے لیے اسم و خبر قرار دینا ہو تو اس میں اشارہ کے ساتھ ہائے تنبیہ ہو تو اس کو وہ اسم بنانا ہے اور دوسرا اسم خبر قرار پانا ہے. لیکن مبتدا خبر میں کہہ رہے کہ نہیں، مبتدا خبر میں قانون اصلی کے مطابق چلنا ہے کہ عارف کو ہی مبتدا بنانا ہے، یعنی ہائے تنبیہ کو اس میں اشارہ سے ہٹا کر ضمیر پر لگانا ہے. یعنی اگر ایک معرفہ ضمیر ہو، دوسرا اس میں اشارہ ہو ہائے تنبیہ کے ساتھ، تو مبتدا خبر میں قانون یہ ہے کہ ہائے تنبیہ اس میں اشارہ سے الگ کر کے ضمیر پر داخل کر کے عارف کو مبتدا بنانا ہے اور زا اس میں اشارہ کو خبر بنانا ہے. جیسے کہ یہاں مثال دیا ہا انا زا، تو ہا انا زا یعنی انا حاضا، انا ضمیر متکلم ہے، عارف ہے، زا اس میں اشارہ ہے، تو ہا ہائے تنبیہ زا پر ہونی چاہیے، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں کرنا ہے، حاضہ کے جو ہا ہے وہ انا پر داخل کر کے شروع میں لاتے ہیں. اما یہ صورت حال نواسخ میں جاری نہیں ہو سکتا، کیونکہ نواسخ میں ضمیر ناسخ کے ساتھ متصل ہے، تو ضمیر متصل کے ساتھ ہائے تنبیہ لگانا ممکن نہیں ہے، اور مبتدا خبر میں چونکہ ضمیر منفصل ہے، اس لیے ہائے تنبیہ کو اس میں اشارہ سے ہٹا کر ضمیر کے ساتھ ملا کے شروع میں لگا سکتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. اس کے بعد آخر میں صاحب کتاب نے ایک نقطہ بیان کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم نے قانون یہ بتا دیا کہ
دو معرفہ ہو اور ان میں سے ایک کا رتبہ بالا تر ہو، عارف ہو، تو اس کو اسم بنانا ہے، جو غیر عارف ہے اس کو خبر بنانا ہے. تو اس سلسلے میں ایک نقطہ یہ بتاتے ہیں کہ ان اور انا مصدریہ، کیونکہ ان اور انا اپنے بات والے جملے سے مل کر مصدر میں تبدیل ہوتا ہے، تو اس کی دو صورت ہے. ایک تو مصدر نکرہ بن جائے گا، کیونکہ ان اور انا کے بعد جو اس میں مسند الیہ ہے وہ نکرہ ہو، تو وہ مصدر نکرہ میں تبدیل ہوگا، اس میں ہمارے گفتگو نہیں ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ ان اور انا کے بعد اس میں معرفہ واقع ہو گیا ہے، تو ان اور انا کے بعد والا جملہ مصدر میں تبدیل ہونے کے بعد مصدر معرفہ بن جاتا ہے. تو یہاں سوال یہ ہے کہ آیا وہ معرفہ کس معرفہ کے درجے میں آئے گا، یعنی وہ معرفہ تو بنے گا لیکن معرفہ کا مرتبہ کیا ہے. تو صاحب کتاب کہہ رہے کہ بحکم الضمیر، وہ معرفہ عارف المعارف ضمیر کے حکم میں آئے گا، یعنی ضمیر کی طرح ہے، چونکہ ضمیر کے ساتھ اس کی نسبت یہ ہے کہ جس طرح ضمیر موصوف نہیں ہوتا، ضمیر کے لیے کوئی صفت نہیں لائی جاتی ہے، اسی طرح اس مصدر کے لیے بھی صفت نہیں لا سکتے ہیں. تو صفت نہ لانے میں یہ ضمیر کے حکم میں ہے، ضمیر کی طرح ہے. اسی لیے اگر نواسخ میں سے کسی کا اسم اور خبر میں سے ایک ان اور انا ہو، تو اس صورت میں اس کو اسم بنانا پڑے گا، یا عارف ہونے کے لحاظ سے اس کا اسم قرار دیں گے اور اس کے بعد والا خبر بنانا ہے. اگر پہلے ہو تو خبر مقدم اسم مؤخر قرار دینا پڑے گا. اس سلسلے میں دو آیتیں شاید مثال کے طور پر پیش کیا ہے، تمام قرائے سبعہ نے، سورہ جاسیہ آیت نمبر 25 اور سورہ نمل آیت نمبر 56، ان دونوں آیتوں میں ان اور انا کے جو تاویل مصدر ہونے والے اسم کو خبر قرار دیا، نہیں اسم بنا دیا ہے، کانے کے لیے اسم قرار دیا ہے اور دوسرا اسم خبر بنا دیا ہے. تو یہ اس قانون کے مطابق ہے، چونکہ اور ان اور انا سے تاویل ہونے والا جو مصدر ہے وہ معرفہ اور ضمیر کے حکم میں ہے، اور انہی دو آیتوں میں پہلے اسم کو رفع دینا ضعیف ہے. یعنی بعض لوگوں نے احتمال دیا ہے کہ کانا کے لیے خبر بناتے ہیں انا کو، اور پہلے اسم کو اسم کانا قرار دیتے ہیں. تو صاحب کتاب کہہ رہے کہ یہ قول ضعیف ہے، کیونکہ ضمیر کے ہونے کے باوجود، عارف کے ہونے کے باوجود جو غیر عارف ہے اس کو کانا کا اسم بنانا یہ ضعیف ہے، قانون کے خلاف ہے. یہ آج کی گفتگو کا خلاصہ ہے. پھر حالت ثانیہ انشاءاللہ اگلے درس میں ہم بیان کریں گے. تو پہلی حالت کے بارے میں گفتگو یہاں تک مکمل ہو گئی ہے. ما یعرف به الاسم من الخبری، ما یعنی وہ قانون یا وہ قاعدہ جس کے ذریعے سے اسم کو خبر سے پہچانا جاتا ہے. اگر نواسخ میں سے کوئی ناسخ مبتدا خبر پر داخل ہو جائے، تو بات والے جو دو اسم ہے ان میں سے ایک تو نواسق کا اسم ہوگا، دوسرا خبر ہوگا. اب کیسے پہچانے گا کہ کون سا اسم ہے کون سا خبر ہے، یہ معلوم نہیں ہوتا ہے. اس لیے اس گفتگو میں ان قوانین کے بارے میں وضاحت کرتے ہیں. اعلم ان لہما ثلاث حالاتین، صاحب کتاب کہہ رہے کہ بے شک، اعلم جان لو بے شک ان دونوں اسما کے لیے، یعنی ان لہما، لہما کی زمین لٹاؤ، اسم و خبر کے لیے ثلاث حالاتین، تین حالات ہے. اس طرح پہلے قاعدے میں مبتدا خبر کے پہچانے میں بھی تین مسائل یا تین حالات، تین صورتیں بنتی تھی، یہاں پہ بھی یہی تین صورتیں ہیں، تین حالات ہیں. احداها یکون معرفتین، ان تین حالات میں سے ایک حالت یہ ہے کہ یکون معرفتین، نواسق کے بعد اسم و خبر دونوں معرفہ ہے. فَإِنْ كَانَ الْمُخَاطَبُ يَعْلَمُ أَحَدَهُمَا دُونَ الْآخَرِ، اب اس کے اندر مزید دو صورتیں بن جائے گی دونوں معرفہ ہونے کی صورت میں. ایک صورت یہ ہے کہ اگر مخاطب ان دو اسماء میں سے ایک کو جانتا ہے، دون الآخر دوسرے کو نہیں جانتا، تو حکم یہ ہے کہ فَالْمَعْلُومُ الْإِسْمُ وَالْمَجْهُولُ الْخَبَرُ، جو معلوم اسم ہے اس کو اسم ناسخ بنانا ہے اور مجهول کو خبر کرا دینا ہے. فَيُقَالُ، کہا جائے گا، کان زید اخا عمرین،
زید امر کا بھائی ہے، تو زید پہلے کیوں لایا، اس میں کانا بنا کیوں بنا دیا؟ یہ صورتحال اس وجہ سے ہے، لمن علم زیدن و جاہل اخوتہ لعمرین، یعنی یہ جملہ اس مخاطب کے لیے کہا جاتا ہے جو زید کو تو جانتا ہے لیکن زید امر کا بھائی ہونا نہیں جانتا ہے، اس کے بارے میں جاہل ہے، اس لیے جملہ یوں بنے گا، کان زیدن اخا عمرین، زید جس کو آپ جانتے ہو وہی امر کا بھائی ہے، اور اس مثال کو الٹ بھی کر سکتے ہیں، وہ کان اخو عمرین زیدان، امر کا بھائی زید ہے. اب یہاں پہ صورتحال تھوڑا مختلف ہوگا کیونکہ مخاطب امر کا بھائی ہونا تو جانتا ہے، امر کا بھائی تو جانتا ہے لیکن زید ہونا، اس کا نام زید ہونا نہیں جانتا. لمن یعلم اخا عمرن، یہ جملہ اس شخص کے لیے کہا جاتا ہے جو جانتا ہے امر کا بھائی ہے، امر کا بھائی ہونا اس کو پتہ ہے. ویجہل ان اسمہ زیدن، اور اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ اس کا نام زید ہے. تو اس طرح جملہ بنے گا، کان اخو عمرن زیدان، امر کا بھائی وہی زید ہے، اس کا نام زید ہے. بس یہ ایک صورت کا حکم واضح ہو گیا. دوسری صورت یہ بنتی ہے، وہ انکان یعلمہما ویجہل انتساب احدہما الی الاخری، اگر مخاطب دونوں اسم کو جانتا ہے اور ان میں سے ایک دوسرے کی طرف نسبت ہونا نہیں جانتا، تو اس وقت مزید دو صورتیں بنتی ہیں، فَإِنْ كَانَ أَحَدُهُمَا أَعْرَفَ، اگر دو معرفہ میں سے ایک عارف ہو، رتبے میں بالاتر ہو، تو فَالْمُخْتَارُ جَعْلُهُ الْإِسْمَ، تو قول مختار یہ ہے کہ اسی عارف کو اسم قرار دینا ہے، غیر عارف کو خبر بنانا ہے. فَتَقُولُ، آپ کہتے ہو، کان زیدن القائما، زید وہی قائم ہے. لمن کان قد سمع بزیدن، یہ جملہ اس شخص کے لیے کہا جاتا ہے جس نے زید کا نام تو سنا، وسمع برجل قائمین، اور ایک شخص قائم ہونا بھی وہ جانتا ہے. فعرف کل منہما بقلبہ، یعنی زید کا نام اور قائم دونوں وہ اپنے دل سے جانتا ہے. ولم یعلم ان احدہما هو الاخر، لیکن مخاطب کو یہ علم نہیں ہے کہ ان میں سے ایک کی نسبت دوسرے کی طرف ہے، یا قائم وہی زید ہے پتہ نہیں ہے، یعنی کوئی کھڑا تو ہے، کوئی رجل کھڑا تو ہے، اس کو تو یہ پتہ ہے لیکن کھڑا ہونے والا رجل وہی زید ہے یا کوئی اور شخص ہے یہ پتہ نہیں ہے، تو یہ نسبت کے بارے میں جہالت ہے. تو کان زیدن القائمہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ زیدن علم ہے، معرفہ میں بالاتر اس کا رتبہ زیادہ ہے، القائم الف لام کی وجہ سے معرفہ ہے اس لیے اس کا رتبہ کمتر ہے، اس لیے زیدن کو اسم کانہ بناتے ہیں، قائم کو خبر بناتے ہیں. وَيَجُوزُ قَلِيلًا كَانَ الْقَائِمُ زَيْدًا، كَانَ الْقَائِمُ زَيْدًا، اور صاحب کتاب کہہ رہے کہ بطور نادر قلیل، شاذ و نادر طور پر اس قانون کے برخلاف بھی کہا جاتا ہے، کان القائم زیدان، قائم کو پہلے اسم بنا دیا، زیدان کو خبر بنا دیا، تو یہ بھی جائز ہے لیکن نادر ہے، کم ہے. وَإِن لَّمْ يَكُنْ أَحَدُهُمَا عَارِفًا، اگر دونوں اسم کے بارے میں مخاطب کو علم ہے اور نسبت نہیں جانتا ہے، اس کی دوسری صورت یہ ہے کہ مخاطب دونوں جانتا ہے اور نسبت نہیں جانتا ہے، اور وہ دو معرفہ ان میں سے ایک دوسرے سے عارف نہیں ہے، یعنی دونوں رتبے میں برابر ہے، تو فَأَنْتَ مُخَيَّرُونَ، تو اس صورت میں آپ کی مرضی ہے جس کو بھی اسم بنائے جس کو بھی خبر بنائے. نہ ہو کان زیدن اخا عمرن، یوں کہے کیونکہ زید اور اخا عمرن دونوں کا رتبہ معرفہ میں برابر ہے، وہ کان اخو عمرن زیدن کہے، دونوں برابر ہے، مساوی ہے، دونوں مثالیں درست ہے. وَيُسْتَثْنَى مِنْ مُخْتَلِفَيِّ الرُّتْبَةِ، آخر میں صاحب کتاب کہہ رہے کہ رتبے میں مختلف ہونے کے حکم سے ایک صورت استثناء کیا جاتا ہے، کیونکہ اگر ایک معرفہ رتبے میں بالاتر ہو، زیادہ ہو، رتبہ اس کا دوسرے سے زیادہ ہو، تو ہم نے پہلے قانون بتایا تھا کہ اسی عارف کو اسم بنانا ہے، لیکن یہاں پہ مثال میں حاذا میں یہ قانون جاری نہیں ہوگا، یعنی حاذا اگر اس میں اشارہ
اور اس کے ساتھ ایک اور معرفہ آ جائے تو اس صورت میں یہ قانونی ہوگا. فَإِنَّهُ يَتَعَيَّنُ لِلْإِسْمِيَّةِ حَذَا, جہاں پہ ہو اسمیت کے لیے معین ہوتا ہے. لِمَكَانِ التَّنْبِيهِ الْمُتَّصِلِ بِهِ, اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہائے تنبیہ کی وجہ سے ہے. المتصل بھی, ہائے تنبیہ اس زا کے ساتھ متصل ہے, ہائے تنبیہ اس کے ساتھ متصل ہے, اسے ہا کی بنیاد پر حاضہ ہمیشہ اسم ہوگا. فیقال, کہا جائے گا ہاں کان حاضہ اخا کا, یعنی یہ آپ کا بھائی ہے. تو اس صورت میں حاضہ اسم کانا ہے, اخا کا خبر ہے, اگرچہ حاضہ کا رتبہ کم تر ہے, اخا کا رتبہ بالا تر ہے, پھر بھی حاضہ کے ہا کی وجہ سے یہ حکم ہے. وکان حاضہ زیدان, اس مثال میں بھی حاضہ کو اسم کانا قرار دیا, زیدان کو خبر قرار دیا. الا مع الضمیر, الا یعنی اس استثناء والا قانون کو بھی نہیں چلانا ہے بلکہ اصل کی طرف پلٹنا ہے. اصل قانون یعنی عرب کو اسم بنانا ہے مع الضمیر, اگر اس میں اشارہ ضمیر کے ساتھ آ جائے. تو فعین الافصح فی باب المبتدا ان تجعلہ المبتدا, تو یہاں پہ افصح یعنی جو زیادہ فصیح طریقہ ہے فصاحت اور بلاغت میں, جو زیادہ مناسب بات مبتدا خبر میں یہ ہے کہ ان تجعلہ المبتدا, یعنی اسی ضمیر کو مبتدا قرار دینا ہے. وتدخل التنبیہ علیہ, یا وتدخل التنبیہ علیہ, آپ حرف تنبیہ کو ضمیر پر داخل کرو گے. فتقول, آپ کہو گے ہا انزا, یہ ہا انزا امام علیہ السلام امام زین العابدین کا جملہ ہے جو دعا میں امام نے فرمایا ہا انزا متروح بین یدے. تو یہ ہا انزا میں امام نے ہا کو انا پر داخل کیا, اس کو مبتدا قرار دیا ہے, زا کو خبر بنا دیا. تو یہ ہائے تنبیہ زا کے ساتھ ہے, اور بعد میں ہائے تنبیہ کو زا سے الگ کر کے انا پر داخل کر کے انا کو اس پہلے لائے, یعنی انا مبتدا زا خبر ہے. تو یہ مبتدا خبر میں اصل قانون کے مطابق چلنا ہے. اما یہ صورتحال نواسخ میں جاری نہیں ہو سکتی ہے. ولا یتعدی ذلک فی باب الناسخ, باب ناسخ میں یہ ممکن نہیں ہے کہ ہائے تنبیہ کو زا سے الگ کر کے ضمیر پر داخل کرنا, یہ نہیں ہو سکتا. کیونکہ لئن الضمیر متصل بالعامل, کیونکہ نواسق میں ضمیر اگر اسم قرار پائے تو ضمیر تو عامل کے ساتھ متصل ہے. فلا یتعدی دخول التنبیہ علیہ, تو ضمیر کے ساتھ ہائے تنبیہ داخل ہونا ممکن نہیں ہے. علی انہ سمع قلیلا فی باب المبتدا حاذا انا, علی انہ یعنی اس قانون کے باوجود مبتدا خبر میں ہم نے پہلے قاعدہ بتا دیا ہے کہ مبتدا میں ضمیر, مبتدا کے محل میں ضمیر آنے کی صورت میں ہائے تنبیہ کے ہا کو زا سے الگ کرنا ہے. تو یہ تو ہم نے بتا دیا. علی کا مطلب یعنی قول تحقیق کے مطابق, یعنی علی التحقیق, تحقیق کے مطابق کلام عرب میں جملہ یہ بھی سنا ہے کہ ضمیر کے ساتھ ہونے کی صورت میں بھی حاضہ کو مبتدا بنا دیا ہے اور انا خبر بنا دیا. علی انہ سمع قلیلا, اس کے باوجود سنا گیا ہے بطور شاذ بطور نادر فی باب المبتدا, مبتدا کے باب میں کیا سنا ہے, حاذا انا, ہا انزا کے بجائے حاذا انا بھی سنا گیا ہے. تو حاذا مبتدا انا خبر بنا دیا, اگرچہ انا کا مرتبہ عرب ہے, اس کا مرتبہ بالا تر ہے, پھر بھی اس کو خبر بنا دیا, حاذا کو مبتدا بنا دیا. یہاں تک یہ بات مکمل ہو گئی. اس کے بعد آخری نقطہ فرما رہا ہے کہ وَعْلَمْ جَانْ لُعَنَّهُمْ حَكَمُوا لِأَنْ وَأَنَّ الْمُقَدَّرَتَيْنِ بِمَصْدَرٍ مُعَرَّفٍ بِحُکْمِ الضَّمِيرِ. جان لو, بے شک علماء نحویین نے ان اور انا کے لیے حکم لگایا ہے. المقدرتین بمصدر معرف, وہ ان اور انا جو مصدر معرفہ میں تعویل ہونے والے ہیں. المقدرتین بمصدر معولین بھی مصدر, انا اور انا مصدر میں تبدیل ہونے والا ہے یا تعویل ہونے والا ہے, البتہ مصدر معرفہ میں تبدیل ہونے والا ہے. تو اس پر حکم لگایا بحکم الضمیر, ضمیر کا حکم لگایا. یہ بحکم الضمیر ترکیب میں حکموں کا متعلق ہے, یعنی حکموں بحکم الضمیر
انہوں نے ضمیر کا حکم لگایا لئن و انا المقدرتین بمصدر معرب، اس ان اور انا کے لیے جو مصدر معرفہ میں تعویل ہونے والے ہیں یا تعویل کی جاتی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ان اور انا جب مصدر معرفہ میں تبدیل ہو تو معرفہ کا مرتبہ، اس کا ضمیر کا مرتبہ حاصل ہوگا، یعنی عارف شمار ہوگا. کیوں؟ ضمیر کے ساتھ اس کی کیا نسبت ہے؟ وجہ یہ بتا رہا ہے لِأَنَّهُ لَا يُوصَفُ، کیونکہ مصدر معرفہ جو ان اور انا سے تعویل ہونے والا ہے اس کے لیے صفت نہیں لائی جاتی ہے. کما ان ضمیر کزالی، اس طرح ضمیر بھی ایسی ہی ہے، کیونکہ الضمیر لا یوصف ولا یوصف بہ کہا ہے کہ ضمیر نہ صفت واقع ہو سکتی ہے نہ موصوف ہوتی ہے. فلہذا اسی وجہ سے قرأت السبعت، سات کے ساتھ قاری نے قرأت کی ہے، قرائے سبع نے قرآن کی دو آیتوں میں یوں قرأت کیا ہے، ما کان حجتهم الا ان قالوا ائتوا بآبائنا ان کنتم صادقین، سورہ جاسیہ آیت نمبر 25 میں کفار کا قول نقل کرتے ہوئے فرما رہا ہے کہ ما کان حجتهم، ان کی دلیل نہیں ہے الا ان قالوا، مگر ان کا یہ کہنا ہے کہ ائتوا بآبائنا، قالوا ائتوا، یہ ملا کے حمزہ وصل کی جائے گا، قالوا ائتوا. ان کی دلیل اور حجت فقط یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے مردہ باپ دادا واپس لاؤ، ان کو تم صادقین، اگر تم سچے ہو. تو یہ انبیاء جب ان پر قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرتے تھے اور دلیل اور برہان لاتے تھے تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے، تو فقط یہی کہتے ہیں کہ ہمارے مردہ باپ دادا کو زندہ کر کے لاؤ، ہم ایمان لائیں گے، یہ ان کی دلیل. تو اس آیت میں ما کان حجتهم میں ما نافیہ ہے، کانا نواسخ افعال ناقصہ میں سے ہے، حجتهم یہ نصب کے ساتھ پڑھا ہے اور مضاف مضاف الیہ خبر مقدم ہے کانا کے لیے، الا ان قالوا تو بآبائنا، یہ ان مصدریہ کے ساتھ قالوا تو بآبائنا تعویل مصدر ہوگا اور یہ اسم کانا ہے، یعنی اسم قرار پایا ہے کیونکہ یہ ضمیر کے مرتبے میں ہے. دوسری آیت سورہ النمل کی آیت ہے، فما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم، قوم لوط کا قصہ بیان کرتے ہوئے آیت میں فرما رہا ہے کہ فما کان جواب قومه، حضرت لوط کے قوم کا جواب نہیں تھا الا ان قالوا، مگر یہ کہنا تھا اخرجوا آل لوط من قريتكم، تم لوگ آل لوط کو اپنے بستی سے نکال دو. تو یہاں پہ بھی شاید مثال پہلے کی طرح ہے، کانا فعل ناقص ہے، جواب قومہ مضاف مضاف الیہ خبر مقدم ہے، الا ان قالوا اخرجوا آل لوط، یہ پورا جملہ تعویل مصدر ہو کر اسم مؤخر کانا قرار دیا ہے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ ان مصدریہ سے تعویل ہونے والے مصدر معرفہ ضمیر کے مرتبے میں ہے. والرفع ضعیف، اور ان آیتوں میں آپ حجتهم کو یا جواب کو ماکان جوابو پڑھے یا ماکان حجتهم پڑھ کے اسم کانا قرار دینا ضعیف ہے، یہ قانون کے خلاف ہے. کضعف الاخبار بالضمیر عما دونه فی التعریف، جس طرح ضمیر کے ذریعے سے خبر دینے کی طرح ہے، عما دونه فی التعریف اس اسم سے جو ضمیر سے معرفہ میں کم تر ہے، اس سے ضمیر خبر قرار دینے کے حکم میں یہ بھی ضعیف ہے. جس طرح پہلے مبتدا خبر کو پہچانے کے بحث میں آپ کو بتا دیا، اگر دو معرفہ ساتھ ہو ان میں سے ایک کا مرتبہ بالاتر ہو، مرتبہ اعلیٰ ہو، اعرف ہو، ضمیر ہو، تو ضمیر کو مبتدا بنانا ہے. اور دوسرا اسم خبر قرار دینا ہے اگر کسی نے اس کا الٹ کیا، یعنی ضمیر کو خبر قرار دیا اس اسم سے جو معرفہ میں کم تر ہے، تو یہ ضعیف ہے. اسی طرح ہمارے مال لباس میں بھی کانا کے لیے اسم اس اسم کو قرار دے جو معرفہ کے درجے میں کم تر ہے، اور ان اور انا سے تعویل ہونے والے مصدر کو خبر قرار دے تو یہ ضعیف ہے، یہ بھی قانون کے خلاف ہے اور ضعیف شمار ہوگا. وصلی اللہ علی محمد.